الفتو ایسار تھے یوسف عباس پے کرے الفتو ایسار تھے یوسف عباس. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأمين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين.
قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولا يتمنونه أبدا بما قدمت ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله
واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه وهديناه النجدين. فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة. أو مسكينا ذا متربة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا
الصبر وتواصوا بالمرحمة. أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة. عليهم نار مؤصدة. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يذوق الخبيث منهم الطيب وما كان وللآخرة خير لك من الأولى فلسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنحر. وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم.
والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ثم رددناه أسفل سافلين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. ألم يجعل كيدهم في تضليل. ألم يجعل كيدهم في تضليل. فأرسل عليهم طيرا أبابيل. ترميهم بحجارة من سجيل. فجعلهم كعصف مأكول.
تذهبون يوم أخرب ولكم نفعا فريضة من الله إن الله كان عليما حكيما ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما ترك. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره بس کریں بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر يوم فوتيك جتاو فصل لربك وانحر إن شانيك هو الأبطر صدق الله العلي العظيم اللهم صل وسلم وزد وبارك
على رسول الله وآله الأطهار على رسول الله وآله الأطهار صلوات محمد تمام حمد ہے اس خالق ازل کے لیے سکون جھیل کو دیتا ہے جو کول کے لیے میں ان کے نام سے کرتا ہوں ابتدائے کلام وہ جن کے نام فرشتوں نے بھی سنبھل کے لیے وہ جن کے نام فرشتوں نے بھی سنبھل کے لیے موت جب صاحب کردار سے ٹکراتی ہے وہ تو مرتا ہی نہیں موت ہی مر جاتی ہے چونکہ ایک اصالِ ثواب کی مجلس سے اس لیے اشعار پیش کر رہا ہوں اور رسول کی حدیث بھی ہے کہ جو ہم محمد آل محمد کی محبت میں اس دنیا سے جاتا ہے تو اسے کبھی موت نہیں آتی بلکہ وہ زندہ رہتا ہے اور خدا کے یہاں سے رزق پاتا ہے موت جب صاحب کردار سے ٹکراتی ہے وہ تو مرتا ہی نہیں موت ہی مر جاتی ہے یہ تو کہیے کہ ملاقات علی ہے ورنہ موت حیدر کے غلاموں کو کہاں آتی ہے یہ تو کہیے کہ ملاقات علی ہے ورنہ موت حیدر کے غلاموں کو کہاں آتی ہے جناب مشیر حسن صاحب قبلہ میری آواز سن رہے تو ان سے مؤدبانہ گزارش ہے کہ فرش مجلس پر تشریف لے کر آئے ایک صلوات پڑھے محمد وآل محمد پر اللہم صل علی محمد وآل محمد کر دیجیے کیا نام ہے آپ کا حامد حسین حامد حسین نگرامی میں گزارش کر رہا ہوں جناب حامد حسین نگرامی سے وہ تشریف لائے اور سوز خانی کے فرائض انجام دے اور مشیر صاحب سے بھی میری گزارش ہے کہ وہ تب تک فرش مجلس پر تشریف لے کر آئے یہاں پر ہاں اوپر بیٹھ جائیے اس پہ بیٹھ کے پڑھیں گے کھڑے ہو کے پڑھیں گے نہیں نہیں بیٹھ ہاں تو پڑھیے اس کو بھی لگا دو جی جی لہد میں تاز کی رہے بو تو رات کر دوں گا لہد میں تاز کی رہے بو تو رات کر دوں گا سوال کوئی بھی ہو لا جواب کر دوں گا میرے گناہ فرشتوں ہے بے شمار تو کیا میرے گناہ فرشتوں ہے بے شمار تو کیا سارا حساب کر دوں گا لہد میں تاز کی رہے رن سے حسین نلا ہیں اکبر
کیلاش کو رن سے حسین لاتے ہیں اکبر کیلاش کو لپٹائے ہیں کالے جیسے دلبر کیلاش کو بھیا سنبھا لو شکلے پیمبر کیلاش کو امداد کا یہ وقت ہے مجھے ناتوان کی امداد کا یہ وقت ہے مجھے ناتوان کی اٹھتی نہیں ضعیف سے میت جوان کے رن سے حسین لاتے ہیں لاش اکبر کی جو مقتل سے اٹھا لائے ہے حسین نوجوان کو صفِ اول سے اٹھا لائے اے حسین چاند کو شام کے بادل سے اٹھا لائے اے حسین جا بلک شیر کو جنگل سے اٹھا لائے اے حسین دی صدا لاش پسران کے لے جا بانو چھد گیا برچھ سے اکبر کا کلے جا بانو لاش اکبر کی جو ہائے پہنچ خیمے میں جو حضرت کی یہ پر درد صدا مسترب ہو گئے ناموں سے رسول دو او سرا کہا چلا کے سکینہ نے کہ ہے بھیا پھر دوڑی سوئے در پہ کہ سر پر سے اے ردا پھر دوڑی چیختی زینب بے پر نکل آئی باہر بانو گھبرا کے کھلے سر نکل آئی باہر لاش اکبر کی جو ہائے شاہ کے کاندھے پہ جوا بیٹے کو دیکھا جو
ओ निढाल हाथ फैला के ये चिल्लाई के है मेरा लाल, क्या गजब हो गया ऐ बादशाह नेक खिसाल, रासायना मेरे लाल को अठारवा साल, रासायना टुकड़े थे गो से बदन हो गया सारा है कौन था जिसने मेरे शेर को मारा है लाश अकबर की जो अली के मानने वालों के कुछ उसूल भी हैं, अली के मानने वालों के कुछ उसूल भी हैं। उसूल वो हैं जो काबिले कुबूल भी हैं, ये कि नूर के दो अक्ष है शबे हिजरत, अली नबी भी है और अली रसूल अली के मानने वालों। एक सलावात फेरे ज़ियारत को जो कब्र शाह पर ज़वार आते हैं, ज़ियारत को जो कब्र शाह तो बहरे पेशवाई खुद अलम बरदार आते हैं, ज़ियारत को जो कब्र शबे मेरोज हैरत हो गई अहमद को गए दूप, शबे मेरोज हैरत हो गई अहमद को गए दूप, फरिश्ते जब पुकारे हाय दादे करार, सलवात भेजिए यही मदाने गुलामाने अली मशहूर है हाजिर जवाबी में, गुलामाने अली मशहूर है हाजिर जवाब, सताने को फरिश्ते कब्र में बेकार आते हैं, को जो कब्र जा गदीरे खुम के मतवालो जमालो टोलिया चल गए, गदीरे खुम के मतवालो जमालो टोलिया मैं कौसर लुटाने हैदर करार, खुशी क्यों करना हो दुनिया से मोमिन को गुजरने की, खुशी क्यों करना हो
دنیا سے مومن کو گزرنے کی، بس سنا ہے قبر میں شبیر 70 بار آتے ہیں زیارت کو جو قبر شاہ، ترے کوفہ تو کیا ہے شام کا تختہ الٹ دیں گے، درے کوفہ تو کیا شام کا تختہ الٹ، علی کے ساتھ رن میں جعفر تیار، سلوات بھیجیں گے بابا ہے تہلکا ڈھیلی ہے چولے باب خیبر کی، بپا ہے تہلکا ڈھیلی ہے چولے باب خیبر، علم لے کر نبی سے حیدر کرار، علم لے کر نبی سے حیدر کرار، لہد میں روشنی پھیلی فرشتوں نے کہا مجھ سے، لہد میں روشنی پھیلی فرشتوں نے کہا مجھ سے، ذرا ہوشیار ہو جا ہے در کرار آتے ہیں زیارت کو جو قبر شاہ پر زوار، آتے ہیں زیارت فاتحہ اللهم صل وسلم روتے ہوئے لاش پا جو پہنچے شہزی جا، روتے ہوئے لاش پا جو پہنچے شہزی جا، دیکھا کہ دم آنکھوں میں ہے تکتے ہیں میری راہ، سر پیٹ کے چلانے لگا ابن عبداللہ، اے عباس علی چھوڑ کے بے کس کو چلے آ، عباس علی چھوڑ کے بے کس کو چلے، پرسوں ہی مرتے تو مرا تھا بھائی، جو بھائی سے تم سے یہی اقرار تھا بھائی، جو بھائی سے تم سے یہی اقرار تھا بھائی، نگو نظر آنے لگے موت کے آثار پہ، بھی کئی بار کرائے بھی کئی بار، سوئے نجف کر کے پکارے شہ ابرہ، ارے بھائی ہے میرا نظم یا حیدر کرار، بھائی ہے میرا نظم یا بے کس کی مدد وقت اجل کیجیے بابا، ارے مشکل میرے عباس کی حل کیجیے بابا، مشکل میرے عباس کی حل کیجیے بابا، منہ رکھ کے منہ پہ بھائی کے حضرت نے دی صدا، ہائے ہائے تمام ہوتے ہو عباس بے وفا، بھائی
حسین اس تن بے دست کے فدا کی لگی ہوئی ہے تمہیں وہ مصیبت ہج کی لگی ہوئی ہے تمہیں وہ مصیبت تم توڑ کر مٹاتے ہو رونق جہاں کی ارے دولت لٹا رہے ہو میرے بابا جان کی دولت لٹا رہے ہو میرے بابا جان کہے کے پیٹتے تھے ادھر شاہ بہر رو کر ادھر تڑپ کا تھا عباس کا پسر چلاتے تھے حسین کے بھائی گئے گئے وہ خاک اڑا کے کہتا تھا ہائے ہائے کے بدر وہ خاک اڑا کے کہتا تھا ہائے ہائے میرے بدر کہتے تھے شاہ گھر کی ہمارے صفائی ہے آنکھوں میں عالم ہوا سیا گھر سے نکل پڑے حرم شاہدی بنا جانے لگی فلک پسدا اے فغا وہ مشکو علم لیے ہوئے آئے ادھر سے شاہ مشکو علم لیے ہوئے آبادی کے خانہ سادات لٹ گیا آبادی کے خانہ سادات لٹ گیا یہ زینب ہمارا شیر جوان ہم سے چھٹ گیا زینب ہمارا شیر جوان ہم سے چھٹ گیا بابا ہمارے مر گئے اماں بکا کرو دادا کا گھر ہوا ویرا بکا کرو بن بھائی کے ہوئے شہری شاہ بکا کرو ارے لاشا پایا ہے خون میں غلطا بکا کرو لاشا پڑا ہے خون میں ہائے ہائے چچا سے بالی سکینہ بچھڑ گئی ہائے ہائے چچا سے بالی سکینہ بچھڑ گئی رنگ سالا پہنو ماں تمہاری اجڑ گئی رنگ سالا پہنو ماں تمہاری اجڑ گئی لاشے رونا بھی ہے بابا پہ آنسو بھی چھپانے ہیں رونا بھی ہے بابا پہ آنسو بھی چھپانے ہیں زندہ میں سکینہ کو ہے زندہ میں سکینہ کو یہ غم بھی اٹھانے ہیں رونا بھی ہے بابا کو آنسو بھی چھپانے ہیں شبیر کے بچوں میں ایک ایسی یتیمہ ہے معلوم نہیں ہوتا مردہ ہے کہ زندہ ہے ظالم کے تماچوں سے ہے ظالم کے تماچوں سے
रुखसार छुपाना है, रोना भी है बाबा पे, आंसू भी छुपाने हैं, रोना भी है बाबा पे, आंसू भी छुपाने हैं। मासूम सी बच्ची पे ये जुल्म भी डालते हैं, रोए तो सताते हैं, चुप हो तो रुलाते हैं। कब जाने हंसी थी वो है, कब जाने हंसी थी वो, अब बीते जमाने हैं, रोना भी है बाबा पे, आंसू भी छुपाने हैं, रोना भी है बाबा पे, आंसू भी छुपाने हैं। डर अपनी जगा लेकिन कुछ यूं भी नहीं रोती, ये सोच के चुप है कि जिस वक्त रिहा होगी, अब तुर्बत असगर पर है, तब तुर्बत असगर पर कुछ आंसू बहाने हैं, रोना भी है बाबा पे, आंसू भी छुपाने हैं, रोना भी है बाबा पे, आंसू भी छुपाने हैं। एक शब की मुसाबत पे तकदीर ही बदली है, के जद पे तमाचों की कम सी वो बची है, कुर्बान हुए जिस पे है, कुर्बान हुए जिस पे, आपास के शाने है, रोना भी है। के होके मुश्किल से परेशान यहीं आते हैं, होके मुश्किल से परेशान यहीं आते हैं, वक्त के साहेब इरफान यहीं आते हैं, होके मुश्किल से परेशान यहीं आते हैं, वक्त के साहेब इरफान यहीं आते हैं, जो समझ लेते हैं कुरान यहीं आते हैं, जिसको तुम कहते हो सुल्तान यहीं आते हैं। एक दूर पड़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, वक्त के साहेब इरफान यहीं आते हैं, जो समझ लेते हैं कुरान यहीं आते हैं, जो समझ लेते हैं कुरान यहीं आते हैं, वक्त के साहेब इरफान यहीं आते हैं, जो समझ लेते हैं कुरान यहीं आते हैं, जिसको तुम कहते हो सुल्तान यहीं आते हैं। होके बीमार मसीहों को शिफा देता हूँ, अख्तियार ऐसा है मुर्दे भी जिला देता। एक दुरूद पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, बाबा से बुलंद दुरूद पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। चिरागे मिधते शब्बीर ने दिया क्या है, चिरागे मिधते शब्बीर ने दिया क्या है, अंधेरे कैसे बताएंगे के दिया क्या है, जो सर सेना पे है उस सर का मर्तबा क्या है, खुदा बताएगा बंदे से पूछता क्या है, खुदा बताएगा बंदे से पूछता क्या है। तो बजुज अली ये वली मन कसे नमीदा अनम, इसका मतलब है मैं अली के सिवा कुछ नहीं जानता। बजुज अली ये वली मन कसे नमीदा अनम, हर एक अली की सदा इसके माँ सेवा क्या है, हर एक वली की सदा इसके माँ सेवा क्या है, और दिलों में बुग्ज सरे फर्शे गम सियासत भी, ऐ मेरी कौम बता दे तुझे हुआ क्या है, ऐ मेरी कौम
बता दे तुझे हुआ क्या है, तो अपने मुर्दों को रोते हैं, जो अपने मुर्दों को रोते हैं वो भी पूछते हैं बताओ शाह पे रोने से फायदा क्या है, तो ये अश्क मरहमे जख्मे हुसैन बनते हैं, बतूल जानती हैं इनका मर्तबा क्या है, बतूल जानती हैं इनका मर्तबा क्या है, दुरूद पड़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। एक दुरूद पड़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। बतूल जानती है इनका मर्तबा क्या है, हम जो रोते हैं तो देती है दुआए जहरा, हम जो रोते हैं तो देती है दुआए जहरा, बन गया खुल्द में जाने का सहारा रोना, हम जो रोते हैं तो देती है दुआए जहरा, बन गया खुल्द में जाने का सहारा रोना, और रोए थे तुम भी तो एक बार जरा याद करो, ये अलग बात तुम्हें रासना आया रोना, यह अलग बात तुम्हें रासना आया रोना। मैं गुजारिश गुजारू मुलतमिस हूँ आली जनाब सलीम बलरामपुरी साहब से, वो आए और नजराने अकीदत पेश करें, आप हजरात उनके इस्तकबाल के लिए मोहम्मद वाले मोहम्मद पर दुरूद पढ़े। जनाब सलीम बलरामपुरी साहब पे करे उल्फतो ईसार थे यूसुफ अब्बास पे करे उल्फतो ईसार थे यूसुफ अब्बास पे करे उल्फतो ईसार थे यूसुफ अब्बास रुख से जाहिर था के दीदार थे यूसुफ अब्बास रुख से जाहिर थके। शेख मुलाजा फरमाए आगा इसलिए उनकी लहद पर है उजालों का हुजूम इसलिए उनकी लहद पर है उजालों का हुजूम आशिके है दरे करार थे यूसुफ अब्बास आशिके है दरे लाख दुश्वारियां आई रहे हस्ती में मगर लाख दुश्वारियां आई रहे हस्ती में मगर हक पे मैं मिटने को तैयार थे यूसुफ अब्बास हक पे मैं मिटने को एक पल भी ना हुए दीने खुदा से गाफिल एक पल भी ना हुए दीने खुदा से गाफिल पैरवे इतरते अतहार थे यूसुफ अब्बास पैरवे इतरते
اتہار تھے یوسف عباس. اور آپ کی تدفین بھی غفر مآب ماماڑی میں ہوئی. ملاحظہ فرمائے, مر کے بھی رشتہ نہیں چھوڑا زاخانے سے, مر کے بھی رشتہ نہیں چھوڑا عزا خانے سے, واقعی شہے کے عزادار تھے یوسف عباس, واقعی شہے کے. حضرات, جب میں ادھر سے گزرتا تھا تو دن میں ایک دو بار ملاقات یہی سامنے ہو جاتی تھی. ملاحظہ فرمائے, شعر حاضر کرتا ہوں. ہم ہی کیا ان کے لیے فرش ادا بھی ہے اداس, ہم ہی کیا ان کے لیے فرش ادا بھی ہے اداس, بی بی زہرا کے عزادار تھے یوسف عباس, بی بی زہرا کے. اور ان کے سب بچے کھڑے ہوئے. شیر ملاحظہ فرمایا, اپنے بچوں کو بھی بے دین نہیں رہنے دیا, اپنے بچوں کو بھی بے دین نہیں رہنے دیا, دین کے سانچے پرستار تھے یوسف عباس, دین کے سانچے. اور یہ اہل محلہ کی جانب سے شعر ملاحظہ فرمائے, بس ایزا ہی تلک تھی نہ محبت ان کی, بس ایزا ہی محبت کی, پورے کنبے کے وفادار تھے یوسف عباس, پورے کنبے کے وفادار تھے یوسف عباس. اور یہ آخری شعر ملاحظہ فرمائے, حاضر کرتا ہوں. جس کے سائے میں رہیں بھائی بہن چین کے ساتھ, جس کے سائے میں رہے بھائی بہن چین کے ساتھ, سرپرستی کی وہ دیوار تھے یوسف عباس, سرپرستی کی وہ. ایک درود پڑھ دے محمد والے محمد. آخر میں مدح مولا میں ایک مطلب اور دو شعر ملاحظہ فرمائے, مطلب بطور خاص حاضر کرتا ہوں. یہی مصرع تھا,
ایک درود پڑھ دیں محمد وال محمد. میں اسیر عشق علی رہا میرے دل میں یاد خدا رہی. میں اسیر عشق علی رہا میں اسیر عشق علی رہا میرے دل میں یاد خدا رہی. یہ زمانہ مجھ سے خفا رہا میرے لب پہ تیری صلا رہی. یہ زمانہ مجھ سے خفا رہا. شعر ملاحظہ فرمائے حضرات. میرے سارے سجدے تھے مستند میں بروز حشر بحال تھا. میرے سارے سجدے تھے مستند میں بروز حشر بحال تھا. کوئی آنچ مجھ پہ نہ آ سکی میری ڈھال خاک شفا رہی. کوئی آنچ مجھ پہ نہ آ سکی. شعر بطور خاص حاضر کر رہا ہوں, ملاحظہ کریں. میری زندگی ہے سکون سے یہ مرض ہے میرے لیے دوا. میری زندگی ہے سکون سے یہ مرض ہے میرے لیے دوا. میں مریض عشق علی رہوں یہی والدہ کی دعا رہی. میں مریض عشق علی رہوں. اور آخری شعر اور رحمت تمام. میں مریض عشق علی رہوں میں مریض عشق علی رہوں وہ نشان سجدہ بنا کے بھی وہ خلیفہ خود کو بتا کے بھی وہ نشان سجدہ بنا کے بھی وہ خلیفہ خود کو بتا کے بھی در خلد تک نہیں جائیں گے کہ بطول ان سے خفا رہی. در خلد تک نہیں جائیں گے.